अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बरसगीर हिंदो पाक में बेशुमार ज़बानें बोली जाती है। इन तमाम ज़बानों के खित्ते और इलाके मुतय्यन हैं, जैसे बंगाल की ज़बान बंगाली, सिंध की ज़बान सिंधी और गुजरात की ज़बान गुजराती। लेकिन उर्दू एक वाहिद ज़बान है जिसका कोई इलाका या मुकाम मुतय्यन नहीं है। ये बरसगीर के तमाम खित्तों में और इलाकों में बोली और समझी जाती है। ये बरसगीर में मुसलमानों की आमद के बाद अरबी, फारसी, तुर्की और बाज़ मुकामी बोलियों के मेल जोल और हिंदू और मुसलमानों की समाजी और माशरती ज़रूरतों के पेश नज़र ज़्यादा उभर कर सामने आ गई। अपने इर्तिकाई सफ़र के दौरान कई अदवार में उर्दू ने आला पाई के अदीब, दानिश्वर और कलमकार पैदा किए। आज की इस नशिस्त में हम हिंदुस्तान के 4 ऐसे अदीब शख्सियत की ज़िंदगी और आदमी खिदमत पर रोशनी डालेंगे जिन्होंने उर्दू ज़बान में 4 चांद लगाए। ये 4 अदीब हैं शमसुल उलमा मौलवी नज़ीर अहमद, प्रेमचंद, डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल और ख्वाजा गुलाम सईदीन। तो सबसे पहले जिस इल्मी शख्सियत का हमने इंतखाब किया है वह है शमसुल उलमा मौलवी नज़ीर अहमद। मौलवी नज़ीर अहमद एक आलमी दीन और एक मुतकल्लिम के अलावा वो एक साहिब तर्ज इंशा पर्दाज थे जिन्होंने उर्दू अदब को बहुत कुछ वर्से में दिया। इनके बारे में हमें मजीद रोशनास करेंगे बरादर अरसलान क़य्यूम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलवी नज़ीर अहमद, जो कि डिप्टी नज़ीर अहमद के नाम से भी मौरूफ है, वो उत्तर प्रदेश के ज़िला बिजनौर के एक गांव में पैदा हुए, लेकिन वो बहुत ही कम उम्र में ही दिल्ली चले आए थे। उनकी तालीम का पूरा ज़माना इसी जगह गुजरा। मौलवी नज़ीर अहमद एक साहिब इल्म व फजल खानदान के शिवा चराग थे। उनके वालिद सादत अली उन्हें भी अपनी तरह आलिम व फाजिल बनाना चाहते थे। वो उन्हें 9 बरस की उम्र में दिल्ली लाए और यहाँ मस्जिद औरंगाबादी के मौलवी अब्दुल खालिक के हवाले कर गए ताकि वो उन्हें अरबी सिखा सके और आलिम बना सके। लेकिन कुदरत के लिखे को कौन मिटा सकता है। उनकी सरनविश्त में तो यही लिखा था कि वो उर्दू के पहले नावल निगार बने। दिल्ली कॉलेज में 9 साल तक तालीम हासिल करने के बाद वो 1854 ईस्वी में फारिग होकर पहले महकमे तालीम में मुलाजिम हुए। यहाँ की मुलाजमत के दौरान उन्होंने कानून की कई अंग्रेजी किताबों के उर्दू तर्जुमे लिखने का मौका मिला। इनकी वाज़ा करदा इस्तिलाह आज हमारी ज़ुबान का एक हिस्सा बन चुकी है। यही नहीं बल्कि बाद के तर्जुमे करने वालों ने भी इनसे रोशनी हासिल की। इन तर्जुमों से उन्हें यह फ़ायदा मिला कि वहाँ की हुकूमत ने उन्हें महकमे तालीम से निकाल कर अवलन तहसीलदार बना दिया और उसके बाद डिप्टी सेक्रेटरी बना दिया। जब उनके बच्चे पढ़ने लिखने की उम्र में पहुंचे तो उन्होंने ये सोचा कि वो अपने बच्चों के पढ़ाने के लिए खुद ही कुछ किताबें लिखेंगे जिनसे उनकी दिमाग रोशन और दिल में पढ़ने लिखने का जोश पैदा हो और साथ ही वो अच्छी शहरी बन सके। इस मकसद से उन्होंने 3 किताबें लिखी जिनमें लड़कियों के लिए मुरातुल उरूस और मुंतखबुल हिकायत है और लड़के के लिए चंदपंद। मौलवी नज़ीर अहमद उर्दू के पहले नावल निगार है। उनसे पहले सिन्फ हमारी ज़बान में नापैद थी। वो अरबी और फारसी के भी मुंतही थे। वो आलमी दीन थे और मुतरजम कुरान भी थे। वो साथ ही कानून की किताबों के भी कामयाब मुतरजम थे। मौलवी नज़ीर अहमद अपने ज़माने के बुलंद पाया खतीब और मुकर्रर भी थे। शुक्रिया अरसलान। डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल जहाँ एक ऊंचे दर्जे के फलसफी थे, वहीं एक अदबी आला पाई का ज़ौक़ रखने वाले शायर भी थे। बरसगीर में शायरी के फ़न में अल्लामा इकबाल अपना एक अलग मुकाम रखते हैं और शायर मशरिक़ के नाम से याद किए जाते हैं। इनके बारे में हमें मज़ीद रोशनास करेंगे मोमिन शफी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 ईस्वी को सियालकोट में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद और वालिदा का नाम इमाम बीबी था। दोनों अगरचे पढ़े लिखे नहीं थे, मगर इनकी इखलाकी, पाकीज़गी और दीनदारी के सबब सब इनका एहतराम करते थे। इकबाल की इब्तिदाई तालीम मकतब में हुई। बाद में इनके वालिद ने इन्हें स्कॉच मिशन स्कूल में दाखिल कर दिया। इकबाल ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात यहीं से पास किए और बाद में मज़ीद तालीम के लिए इन्हें लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिला लेना पड़ा, जहाँ से इन्होंने BA और बाद में फ़लसफ़े में MA किया। इकबाल ने अपनी ज़िंदगी में कई लोगों से इस्तिफ़ादा किया, मगर सियालकोट में सैयद मीर हसन और लंदन में प्रोफेसर थॉमस अर्नोल्ड ने इनकी ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर डाला। 1905 में इकबाल इंग्लिस्तान गए, जहाँ वो तकरीबन 3 साल रहे। इस दौरान में इन्होंने PhD की डिग्री हासिल की और लंदन से बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास किया। 1908 में वो वापस आए। डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल को इल्म अदब से ज़िंदगी भर लगाव रहा। उसकी वजह से इनका शुमार दुनिया के बड़े आलिमों और मुफक्किरों में होता है और अल्लामा भी कहलाते हैं। इकबाल उर्दू और फारसी के मशहूर और आला पाए के शायर हैं।
انہوں نے نثر میں چند کتابیں لکھی ہیں، مگر ان کی شہرت کا باعث ان کی شاعری ہے۔ اردو میں ان کی شاعری مجموع میں بانگ درا، بالغ جبریل، ضرب کلیم اور ارمغانی حجاز ہیں۔ آخری چند برسوں میں اقبال کئی طرح کے امراض میں مبتلا رہے، بہت علاج کیے مگر صحت یاب نہ ہو پائے۔ 61 سال کی عمر میں 12 اپریل 1938 عیسوی کو لاہور میں انتقال کیا اور شاہی مسجد لاہور کے احاطے میں دفن کیے گئے۔ اقبال کے آب و اجداد کشمیر سے ہجرت کر کے لاہور میں جا بسے تھے۔ اقبال کو اپنی کشمیری ہونے پر بہت ناز تھا، کشمیر اور کشمیر کے لوگوں سے بے حد محبت کرتے تھے۔ ان کا ذکر ان کی اردو اور فارسی کی کئی نظموں میں ہوتا ہے، جن میں ساقی نامہ، ملا زدہ وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ شکریہ۔ شکریہ مومن۔ ناظرین حضرات، منشی پریم چند اردو کے ایک مائد ناز قلمکار ہیں جنہوں نے اردو کی افسانہ نگاری کی ابتدائی کی۔ ان کی بے شمار علمی خدمات پر روشنی ڈالیں گے محترم عبید اللہ خان صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پریم چند کا اصلی نام دنپت رائے تھا۔ 1880 عیسوی میں بنارس کے ایک گاؤں میں پیدا ہوئی۔ 5 سال کی عمر میں ایک مولوی صاحب سے اردو اور فارسی پڑھنا شروع کی۔ تقریباً 14 سال کی عمر میں کانپور کے مشن اسکول میں 6ٹھی جماعت میں داخل کرائے گئے، جہاں سے انہوں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا۔ 1905 عیسوی میں کانپور منتقل ہوئے، جہاں منشی دیا رام رسالہ زمانہ کے ایڈیٹر سے عمر بھر کی دوستی کی بنیاد پڑی۔ اسی زمانے میں ان کا سیاسی اور سماجی شعور پختہ ہو گیا اور حب الوطنی کا جذبہ بیدار ہوا۔ چنانچہ اس جذبے کے تحت لکھی گئی کہانیوں پر مشتمل ان کا مجموعہ سوز وطن 1908 عیسوی میں شائع ہوا۔ انگریز سرکار نے اس کتاب پر پابندی عائد کر کے اس کی کاپیاں نظر آتش کرا دی۔ کانپور کے 4 سالہ قیام کے بعد وہ گورکھپور چلے آئے۔ اسی زمانے میں ان کی کہانیوں کا مجموعہ پریم پچیسی شائع ہوا اور ایک اور ناول گوشِ عافیت مکمل ہوا۔ 1921 عیسوی میں انہوں نے سرکاری ملازمت سے استعفیٰ دیا اور اپنا پریس خریدا اور باقاعدہ پبلشنگ کا کام شروع کیا۔ اس پریس سے انہوں نے اپنے چند مشہور ناول پردہ مجاز، گبن، میدان عمل اور گودان کے ہندی ایڈیشن شائع کیے۔ اپنا ایک پرچہ ہنس نکالا جو بہت ہی مقبول ہوا۔ صحت مستقل طور پر خراب رہنے لگی، بیماری بڑھتی گئی۔ 1936 عیسوی میں انتقال کیا۔ اردو میں افسانہ نگاری کی ابتدا پریم چند کے ہاتھوں ہی ہوئی۔ ان کے کئی افسانوی مجموعے شائع ہوئے، جن میں سوز وطن، پریم پچیسی، پریم چالیسی اور فانوس خیال قابل ذکر ہیں۔ ناولوں میں بازار حسن، میدان عمل بہت ہی مشہور ہے۔ افسانوں اور ناولوں کے علاوہ آپ نے بڑی تعداد میں مختلف موضوعات پر مضامین بھی لکھے ہیں۔ ان کے وہ مضامین جو ادبی اور لسانی مسائل اور مباحث سے متعلق ہے، آج بھی بڑی معنویت کے حامل ہیں۔ شکریہ۔ شکریہ عبید۔ ایک اور ماہر تعلیم جنہوں نے اردو میں بہت سی تصانیف رقم کیے ہیں وہ ہے خواجہ غلام السعیدین۔ وہ ایک ایسی شخصیت تھی جن کو تحریر و تقریر دونوں پر قدرت حاصل تھی۔ آئیے ان کے بارے میں مزید سنتے ہیں شاہ رخ پرا سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواجہ غلام السعیدین ایک نامور اور مستند ماہر تعلیم تھے۔ ان کے والد کا نام خواجہ غلام ثقلین تھا، جو الطاف حسین حالی کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ خواجہ غلام السعیدین 16 اکتوبر 1904 عیسوی کو پانی پت میں پیدا ہوئے۔ صوبے میں میٹرک سے BA تک ہر امتحان میں اول آئے۔ سرکار کی طرف سے ICS کرنے کے لیے انگلستان بھیجے گئے، مگر انہوں نے حاکم بننے کی جگہ معلم بننا پسند کیا۔ انگلستان سے MA کی ڈگری خصوصی امتیاز کے ساتھ حاصل کی اور علی گڑھ واپس آ کر انگلش اسکول کے سربراہ مقرر ہوئے۔ پھر ٹیچرز ٹریننگ کالج میں پرنسپل کی حیثیت سے کام کیا۔ وہاں سے ریاست رامپور میں مشیر تعلیم کی حیثیت سے بلائے گئے۔ اس کے بعد کشمیر میں بھی ناظم تعلیم کے فرائض انجام دیتے رہے۔ خواجہ صاحب حکومت ہند کی وزارت تعلیم میں جوائنٹ سیکرٹری کے عہدوں پر بھی فائز رہ چکے ہیں۔ خواجہ غلام السعیدین نے امریکہ کی مختلف یونیورسٹیوں میں بھی مشیر پروفیسر کی حیثیت سے کام کیا۔ خواجہ غلام السعیدین تحریر و تقریر دونوں پر یکساں قدرت رکھتے تھے۔ ان کی تحریریں زیادہ تر انگریزی زبان میں ہیں۔ اردو میں روح تہذیب، آندھی میں چراغ، اصول تعلیم، قومی سیرت کی تشکیل وغیرہ ان کی مشہور تصانیف ہے۔ قول و عمل دونوں کی حیثیت سے وہ ایک سچے معلم تھے۔ ان کی طبیعت کی شیرینی، مزاج کا اخلاص اور نوجوان کی خدمت کا پرجوش جذبہ ان کی تحریروں سے بھی ظاہر ہوتا ہے۔ ان کی تصانیف آندھی میں چراغ ان مضامین پر مشتمل ہے جو انہوں نے برگزیدہ شخصیت اور فنی اور اخلاقی تحریروں پر کی ہے۔
آپ نے 19 دسمبر 1971 کو علی گڑھ میں انتقال کیا اور جامعہ نگری قبرستان میں دفن کیے گئے۔ شکریہ۔ شکریہ شاہ رخ۔ محترم ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ نے ہماری سی چھوٹی سی کوشش سے استفادہ حاصل کیا ہوگا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ہندوستان میں اور بھی ادیب و قلمکاروں نے جنم لیا ہے جنہوں نے اردو میں طبع آزمائی کی اور ہمارے لیے علم کا ایک بیش قیمتی خزانہ ورثے میں چھوڑا، لیکن ایک نشست میں ان سب کا احاطہ کرنا ممکن نہیں، تو ہم آج اس وعدے کے ساتھ آپ سے وداع لیتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہم اور بھی علمی شخصیت کے بارے میں بات کریں گے اور ان کے جذبات کی خدمات کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ۔